बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत और उनकी ज़िंदगी के बारे में ज़िक्र करेंगे। हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत से पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की 3 बेटियां थीं, हज़रत ज़ैनब, हज़रत उम्मे कलसूम और हज़रत रकैया। ये तीनों हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बड़ी थीं और इन 3 बेटियों की विलादत हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत से पहले हुई थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की माँ थीं, जब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी का कलिमा पढ़ा, जब आप पर ईमान ले आईं, हज़रत खदीजा के तमाम रिश्तेदारों ने, मक्का के लोगों ने हज़रत खदीजा से तमाम रिश्ते नाते तोड़ दिए और वहाँ की औरतें हज़रत खदीजा के पास नहीं आती थीं, क्योंकि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर ईमान ले आई थीं। जब हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत का वक्त करीब आया तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने कुछ रिश्तेदारों की औरतों और अपनी सहेलियों को बुलावा भेजा, लेकिन उन सब ने ये कहकर इनकार कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का कलिमा पढ़ा है, हम तुम्हारे घर में नहीं आएंगी। ये बात सुनकर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा परेशान हो गईं और मायूस रहने लगीं। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा को हौसला दिया और फरमाया, ए खदीजा, तू परेशान न हो, अल्लाह तबारक व तआला बेहतर करेगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम के ज़रिए मुझे पैगाम भेजा है कि हमारे घर में एक प्यारी सी बेटी आने वाली है। अल्लाह तबारक व तआला हमारी इस बेटी की नस्ल से आइम्मा पैदा करेगा, वो जो मेरी नस्ल कहलाएंगे। ये बात सुनकर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं। उसके बाद जब विलादत का वक्त करीब आता है तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मायूस होती हैं कि मेरे पास इन हालात में कोई भी नहीं है, क्योंकि मक्का की औरतें तो पहले ही हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जवाब दे चुकी थीं। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस परेशानी के आलम में बैठी थीं। विलादत का वक्त करीब आ रहा था, तब ही आपके घर 4 अजनबी औरतें तशरीफ़ लाईं, जिनको देखकर हज़रत खदीजा घबरा सी गई। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इन 4 औरतों को पहले कभी नहीं देखा था। ये औरतें उनके लिए अजनबी थीं। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को परेशान देखकर वो औरतें बोलीं, ए खदीजा, तू परेशान ना हो, हम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से तुम्हारे लिए भेजी गई हैं और तुम्हारी मदद के लिए आई हैं। रवायात में आता है कि जब हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत हुई तो आपके चेहरे पर नूर ही नूर था, इतना नूर था कि जिसकी चमक से पूरा मक्का चमक उठा। उस दिन मक्का का हर घर जगमगा रहा था, बल्कि यही नहीं, दुनिया का ऐसा कोई कोना नहीं बचा था जहाँ पर हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नूर की चमक और रोशनी न पड़ी हो। उस वक़्त जन्नत से 10 हूरें हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आईं। वो हूरें अपने साथ आब कौसर का पानी लेकर आई थीं, जिस पानी से हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उन्होंने गुस्ल दिया और जन्नत के कपड़े से उनको लपेट दिया। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए लिबास भेजा। उसके बाद आसमान से ऐसा नूर ज़ाहिर हुआ कि तमाम फरिश्तों ने उस तरह का नूर इससे पहले नहीं देखा था। वो 4 औरतें जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में आई थीं, वो हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की गोद में देकर फरमाने लगीं कि ये आपकी बेटी ताहिरा है, ये आपकी बेटी पाक है, अल्लाह तबारक व तआला इसकी नस्ल में बरकत देगा। रवायात में आता है कि उम्मे ऐमन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के घर की तरफ तशरीफ़ ला रही थीं।
تاکہ وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بیٹی کی مبارکباد دے سکیں۔ راستے میں انہیں ایک عورت ملی، وہ پوچھنے لگی کہ ام ایمن تم اتنی تیزی کے ساتھ کہاں پر جا رہی ہو؟ تو ام ایمن نے فرمایا کہ ہمارے پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر جا رہی ہوں، ان کو مبارکباد دینے جا رہی ہوں کہ ان کے گھر میں چوتھی بیٹی پیدا ہوئی ہے، چوتھی بیٹی کی ولادت ہوئی ہے۔ وہ عورت جس کا نام سلیمہ تھا وہ ام ایمن کو کہنے لگی چوتھی بیٹی کی خبر سن کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا رد عمل ہوگا، وہ کون سا رویہ اختیار کرے گا؟ یہ بات سن کر حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا مسکرائی اور فرمانے لگیں کہ تمہاری اس بات سے تم نے مجھے وہ دن یاد کروا دیا جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی پہلی بیٹی کو جنم دیا تھا۔ ام ایمن فرمانے لگی اے سلیمہ، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خبر ہوئی کہ ان کی اہلیہ نے ایک بیٹی کو جنم دیا ہے تو وہ خوشی سے مسکرائے اور اپنے گھر کی جانب دوڑتے ہوئے آئے، اپنی اہلیہ کو ڈھیر ساری مبارکباد دی اور اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا اور اسے خوب پیار دیا، اور پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جانور قربان کیے، اچھا خاصا دسترخوان سجایا اور غریبوں کو کھلایا۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دوسری دونوں بیٹیوں کی بار بھی ایسا ہی کیا ہے، اور مجھے اب بھی امید ہے کہ وہ اس بار بھی ایسا ہی کریں گے۔ اپنی بیٹی کی خبر سن کر وہ جانور قربان کریں گے، دسترخوان سجائیں گے اور غریبوں کو کھلائیں گے۔ یہ بات سن کر سلیمہ کا چہرہ مرجھا گیا۔ وہ سوچنے لگی کہ اس نے جب 3 بیٹیوں کو جنم دیا تھا تو اس کی تینوں بیٹیوں کو مار دیا گیا تھا کیونکہ اس کے شوہر کو بیٹیاں پسند نہیں تھیں۔ پیارے دوستو، جناب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبوت و رسالت کے گھرانے میں پرورش پائی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم و دانش سے بہرہ مند ہوئیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زبانی قرآن سنا اور اسے حفظ کیا اور خود سازی و حقیقی انسان بننے کی فکر میں مشغول ہو گئیں۔ اپنے والد محترم اور قرآن سے بے حد محبت فرماتی تھیں، اپنے والد ماجد کے فیض بخش وجود سے استفادہ فرماتی تھیں۔ یہی وہ کمالات تھے جن کی بنا پر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو بے حد چاہتے تھے۔ ایک روز آپ کی زوجہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ سے سوال کیا، کیا آپ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو اتنا چاہتے ہیں کہ وہ جب آتی ہیں تو آپ تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں اور ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیتے ہیں، اپنے برابر میں انہیں جگہ دیتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا، اے عائشہ، اگر تمہیں یہ معلوم ہو جائے کہ میں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو کیوں دوست رکھتا ہوں تو تم بھی انہیں محبوب رکھو۔ آپ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنے جگر کا ٹکڑا سمجھتے تھے اور برابر ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے اذیت دی اس نے گویا مجھے ستایا، اور جس نے اسے راضی کیا اس نے مجھے خوش کیا۔ ایک روز پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فاطمہ، خدا تیری خوشنودی پر خوش ہوتا ہے اور تیری ناراضگی پر غضبناک ہوتا ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا صورت، سیرت، رفتار اور گفتار میں سب سے زیادہ اپنے پدر محترم سے مشابہ تھیں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ ام سلمہ فرماتی ہیں کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سب سے زیادہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہ تھیں۔ باپ بیٹی کے درمیان یک طرفہ محبت نہیں تھی، بلکہ حضرت فاطمہ الزہرا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح اپنے والد ماجد سے محبت کرتی تھیں۔ جناب خدیجہ کی وفات کے وقت آپ کی عمر 6 سال سے زیادہ نہ تھی۔ ماں کے بعد گھر میں اپنے والد کے آرام و آسائش کو ہمیشہ مد نظر رکھتی تھیں۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ بیٹی تھیں جو ہمیشہ اپنے باپ کے نقش قدم پر ثابت قدم رہیں۔ شہر مکہ کے گلی کوچوں اور مسجد الحرام سب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنے اور اذیت پہنچانے والوں سے بھرے ہوئے تھے۔
جب بھی آپ کے پدر محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زخمی ہو کر واپس آتے تو آپ ان کا چہرہ اقدس خون سے صاف کر کے زخموں پر مرہم رکھتیں اور اپنی پیاری پیاری باتوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حوصلہ بڑھاتی تھیں۔ جب باپ اپنے وطن میں رہ کر مسافر اور اپنوں میں بیگانہ، اپنوں کے ہوتے ہوئے تنہا، اپنی زبان بولنے والوں میں بے زبان ہو گئے تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا باپ کے دل کو شاد کرتی تھیں اور والد کی رسالت کو تسلیم کر کے ان کی امیدوں کو تقویت بخشتی تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ تمہارا باپ تم پر قربان۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت کا واقعہ اور ان کی پرورش کے چند واقعات آپ کے گوش گزارے ہیں۔ اگر ان میں کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں معاف فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا اور مزید اس طرح کی اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب بھی کر لیجئے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔